नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्हम्दुलिल्लाह सूरह हूद शुरू हो रहा है। सूरह हूद हूद जो है नबी का नाम है, चूँकि इसी सूरह में हज़रत हूद अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र आ रहा है, उसी मुनासिबत से बतौर अलामत इस सूरह का नाम सूरह हूद है। इसमें तकरीबन 10 रुकुआत हैं। पहला रुकू जो शुरू हो रहा है, इसमें सबसे पहले तौहीद की और अल्लाह की इबादत का हुक्म है कि अल्लाह ही की इबादत करें और उसी की जानिब रुजू करें। और साथ ये बता दिया गया कि इंसान दुनिया में इस वजह से पड़ता है कि ख़ास तौर पर रिज़्क़ की वजह से और अपने दीगर दुनियावी ज़रूरियात की वजह से दुनिया में मशगूल होता है। ये अल्लाह पाक ने उसूल बता दिया, वमा मिन दाब्बतिन फिल अर्ज़ि इल्ला अलल्लाहि रिज़्क़ुहा, कि तमाम दुनिया में जितने भी जानदार हैं सबका रिज़्क़ अल्लाह ने अपने ज़िम्मे रखा है और अल्लाह ही राज़िक़ है सबका, वही रिज़्क़ देने वाला है और वही हर एक ठिकाना को जानता है। तो इंसान उसी की जानिब रुजू करे और उसी ही से मांगे तो अल्लाह हर कुछ देने वाला है। और साथ में बता दिया कि ये आसमान, ये ज़मीन, ये अर्श सब अल्लाह ही ने बनाया है और इंसानों को भी अल्लाह ही ने बनाया है। और इंसान के बनाने का मकसद क्या है? लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, इस वजह से ताकि ये पहचाना जाए, देखा जाए, आजमाइश की जाए कि कौन अच्छा अमल कर रहा है और कौन बुरा अमल कर रहा है। ये असल मकसूद है। तो इंसान रिज़्क़ की वजह से अपने अमाल को ख़राब ना करे और नमाज और रोज़ा और जो शरीयत के अहकाम है उसको तर्क ना करे, बल्कि अल्लाह पर भरोसा करते हुए दीन के में पाबंदी करे और उस पर इस्तिक़ामत इख्तियार करे। अल्लाह हम सबको तौफ़ीक़ नसीब फरमाए। अगला रुकू, दूसरे रुकू, वलइन अज़क़नल इंसाना, यहाँ से फिर इंसान की एक कैफियत बयान की गई है कि इंसान को जब कोई तंगी आती है तो वो जो है बड़ा मायूस हो जाता है, और जब कोई नेमत मिलती है तो उस वक्त वो इतना गफलत में पड़ जाता है कि अल्लाह को भूल जाता है। तो इस जहनियत से और इस कैफियत से बचना चाहिए। अल्लाह को हर वक्त याद रखना चाहिए, खुशी हो चाहे गम हो। साथ साथ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली भी है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है लोगों को फरमाइश करते रहते थे, ये बातें समझाते रहते थे, लेकिन लोग जो है नहीं मानते थे। तो आपको फरमाया गया कि आप इससे तंग दिल ना हो, आपका काम सिर्फ इन्नमा अंता नज़ीर, आप सिर्फ बात पहुँचा देने वाले हैं। और जो लोग इन बातों का या कुरान पाक का जो है वो समझते हैं कि ये नाउज़ुबिल्लाह एक कलाम बशर है, अल्लाह का कलाम नहीं है, तो उनको एक चैलेंज है कि फ़ातू बिअश्रि सूवरिन मिस्लिही, अगर ये अल्लाह पाक का कलाम नहीं है, इंसानों का कलाम है, तो तुम इन जैसे कलाम ले आओ, 10 सूरत ही बना के ले आओ। बहरहाल लेकिन ये चूँकि अल्लाह पाक का कलाम है, इस वजह से कोई इस चैलेंज को आज तक अल्हम्दुलिल्लाह पूरा नहीं कर सका। और इसी रुकू में फिर ये बता दिया गया कि ये मानने वाले ना मानने वाले 2 किस्म के लोग हो गए। तो ये दोनों की मिसाल ऐसी है, कलाम वल असमी वल बसीरी वस्समी, जैसे कि एक अंधा है और एक बिना है, और एक गूंगा है और एक नहीं बहरा है और सुनने वाला है। तो ये जिस तरह दोनों बराबर नहीं है, इस तरह मोमिन और काफिर भी बराबर नहीं है। तीसरा रुकू, वलक़द अर्सलना नूहन इला क़ौमिही, यहाँ से अंबिया किराम के वाक़यात शुरू हो गए हैं और इस सूरत में कई अंबिया के वाक़यात आएंगे। सबसे पहला वाक़या हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का है। इन सब में मुश्तरक बात यह है कि हर नबी की बात ये की गई कि हर नबी आए, उन्होंने तौहीद की दावत दी और बाज़ लोगों ने उनकी बात को तस्लीम किया और बाज़ लोगों ने इनकार किया। जिन्होंने इनकार किया वो अज़ाब में मुब्तला हो गए। तो हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का भी ज़िक्र है। इन्होंने अपने लोगों को बताया, कौम को बताया, अल्लाह ताबुदु इल्लल्लाह, तौहीद की दावत दी और फरमाया कि इन्नी अख़ाफ़ु अलैकुम अज़ाब यौमिन अलीम, कि अगर ये इस बात को तौहीद को नहीं मानोगे तो एक दर्दनाक दिन के अज़ाब का मुझे तुम पर खौफ है। लोगों ने क्या कहा, इनकी जहनीत देखिए, कौम की जहनीत ये है, कहते हैं कि भाई मा नराका इल्ला बशरम मिसलना, आप तो हमारी जैसे हैं, आप में हम में कोई फ़र्क नहीं है। और दूसरी बात कहते हैं कि आपके जो इत्तिबा करने वाले वो भी अदना किस्म के लोग हैं, ज़्यादा मालदार नहीं है। ये एक जहनीत चली आ रही है जो आज भी है कि लोग समझते हैं कि माल की वजह से जो और दुनियावी असबाब की वजह से स्टैंडर्ड आला होगा, और अगर ये चीज़ें नहीं हैं तो वो उसका स्टैंडर्ड और क्वालिटी ऑफ लाइफ, स्टैंडर्ड ऑफ लाइफ जो है बहुत नीचे है। तो इसी तरह नबी को भी और इनके मानने वालों को ये लोग अदना समझ देते हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने फिर इनको जवाब दे दिया कि भाई मेरा काम तो पहुँचाना है, अब तुम मानो ना मानो मैं कोई लाजिम नहीं कर सकता। बाकी रहा ये लोग, आप कहते हैं कि ये अदना लोग हैं, इनको आप हटाइए तो हम इस्लाम को, हम जो है आपकी बात को, दावत को कबूल करेंगे। तो ये मेरे इख्तियार में नहीं है, बल्कि अल्लाह पाक जिसको फजीलत देने वाला है हम उसको दूर नहीं कर सकते। बहरहाल उसके बाद अगला रुकू में वऊहिया इला नूहिन अन्नहु लन युमिना, ये चौथा रुकू में ये बयान किया गया कि नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी दावत दी और उनमें से चंद लोग ईमान लाए और बाकी लोग जो है वो इनकार किया। तो
اللہ پاک نے ان کو حکم دیا کہ آپ کشتی بنائیں، اور جب آپ کشتی بنا رہے تھے تو لوگ مسخرہ کرتے تھے اور آپ اعتراض کرتے تھے کہ ابھی تو کوئی ضرورت ہی نہیں ہے، آپ بلا وجہ کشتی بنا رہے ہیں۔ بہرحال پھر وہ سیلاب کا عذاب آیا اور طوفان نوح جسے وہ کہتے ہیں وہ طوفان آیا، اور طوفان کی وجہ سے سارے لوگ ہلاک ہو گئے، یہاں تک کہ جو ان کے بیٹے تھے انہوں نے ان کو بھی دعوت دی، لیکن انہوں نے ان کے بیٹے نے بھی انکار کیا اور وہ کافروں کے ساتھ ہو گئے، وہ بھی ہلاک ہو گئے۔ یہاں سے یہ پتہ چل گیا کہ اعمال کی وجہ سے جو ہے وہ کامیابی ملتی ہے، اور اگرچہ انسان کا نسب اور رشتہ بہت اعلیٰ ہو لیکن اعمال اگر برے ہیں تو پھر وہ ناکام ہو جاتا ہے۔ یہی بات اللہ پاک نے فرمایا انہ عمل غیر صالح، یہ ہلاک ہوئیں گے کیونکہ ان کے یہ جو نوح علیہ السلام کے بیٹے ہیں ان کا عمل صحیح نہیں ہے۔ آگے اگلا رکوع 5ویں رکوع میں وَإِلَىٰ عَادٍ أَخَاهُمْ هُودًا، یہاں سے حضرت ہود علیہ السلام کا واقعہ آ گیا۔ انہوں نے بھی یہ دین توحید کی دعوت دی اور یہ کہا کہ بھئی میں تم سے کوئی مال نہیں مانگتا، بس یہ جو مقصود دعوت ہے اس کو قبول کرو، اور انہوں نے یہ فرمائش کی کہ اللہ سے مغفرت مانگو اور اللہ سے جانب رجوع کرو، اللہ تمہیں دنیا میں بہت ساری نعمتیں دے گا، یرسل السماء علیکم مدرارا، اللہ بے پناہ بارش دے گا اور تمہاری قوت میں بہت زیادہ اضافہ کرے گا۔ بہرحال انہوں نے بھی انکار کیا اور انہوں نے کہا کہ بھئی ہم تو سمجھتے ہیں کہ آپ ہمارے اللہ کا انکار کر رہے ہیں، تو انہی میں سے کسی نے آپ کو جو ہے نا وہ کچھ ان کے اثرات آ گئے ہیں آپ کے اوپر، یہ آپ جو ہمارے بتوں کا انکار کر رہے ہیں اس کی وجہ سے آپ پر اثر آ گیا ہے۔ بہرحال انہوں نے بھی انکار کیا تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ان کے انکار کی وجہ سے بھی اللہ کی لعنت ہوئی ان پر اور یہ بھی ہلاک ہو گئے۔ اور اس کے بعد 6واں رکوع وَإِلَىٰ ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا، یہاں سے حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر ہے، قوم ثمود کی جانب بھی آئیں اور انہوں نے بھی دعوت دی، توحید کی اور استغفار کی اور اپنے اعمال کو صحیح کرنے کی دعوت دی۔ اور پھر ان کو اللہ پاک نے خاص معجزہ دیا تھا، اونٹنی، پتھر سے اونٹنی پیدا ہوئی تھی، تو انہوں نے کہا کہ بھئی یہ اللہ کی علامت ہے، اللہ کی جانب سے نشانی ہے، کوئی اس کو نقصان نہ پہنچائے، لیکن انہوں نے ان کو قتل کر دیا، اور اس کے نتیجے میں پھر ان کے اوپر بھی اللہ پاک نے کہا کہ بھئی 3 دن تک مہلت ہے، اور اس کے بعد پھر ان پر عذاب آ گیا۔ اس کے بعد 7واں رکوع وَلَقَدْ جَاءَتْ رُسُلُنَا إِبْرَاهِيمَ بِالْبُشْرَىٰ، یہاں سے ابراہیم علیہ السلام کے واقعات کا ذکر ہے کہ کچھ فرشتے آپ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس آئیں اور پھر انہوں نے دعوت یعنی مہمان نوازی کی، تو انہوں نے کچھ نہیں کھائے وہ، تو حضرت ابراہیم علیہ السلام کو خوف ہوا کہ بھئی یہ تو ایسا تو نہیں کوئی دشمن ہے، تو انہوں نے بتایا کہ نہیں ہم اللہ کی جانب سے آئے ہوئے فرشتے ہیں، اور پھر انہوں نے بشارت دی حضرت اسحاق کی، اور حضرت اسحاق کے بعد حضرت یعقوب کی، ان کی بشارت دی گئی کہ یہ آپ کو اولاد ملیں گے۔ تو ان کی جو زوجہ تھیں وہ بوڑھی ہو گئی تھیں، انہیں کچھ تھوڑا سا تعجب سا ہوا، تو فرشتوں نے کہا کہ بھئی یہ اللہ پاک کی جانب سے اور اس پہ تعجب کی ضرورت نہیں ہے۔ بہرحال ایک بات ان کے فرشتے جو آئے تھے ان کا ایک مقصد یہ بشارت دینا تھا، اور دوسرا مقصد یہ بتانا تھا کہ قوم لوط پہ جو ہے وہ عذاب آئے گا۔ اس کے بعد پھر یہ فرشتے جو ہے وہ لوط علیہ السلام کے پاس آئیں، اور پھر لوط علیہ السلام کے جو قوم تھی ان کی ایک اہم برائی یہ تھی کہ ہم جس پرستی میں لگے ہوئے تھے اور مرد سے جو ہے وہ اپنی شہوت پوری کرتا تھا، تو جب انہوں نے فرشتوں کو دیکھا تو یہ خوبصورت تھے، ان کی جانب یہ لوگ آ گئے، اور پھر فرشتوں نے حضرت لوط علیہ السلام کو تسلی دی کہ آپ اس میں گھبرائیں نہیں، ہم اللہ کی جانب سے، یہ ہمارا کچھ بگاڑ نہیں سکتے ہیں۔ بہرحال پھر ان قوم کو بھی عذاب یہ آیا کہ فجعلنا عالیہا سافلہا، کہ اللہ پاک نے ان کی بستی الٹ دی، جس طرح ان کے اعمال بالکل الٹے تھے اس کی بستی بھی الٹ گئی، اللہ نے پتھر کی بارش برسائی، یہ ان پر عذاب آیا، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ اس کے بعد 8واں رکوع وَإِلَىٰ مَدْيَنَ أَخَاهُمْ شُعَيْبًا، یہاں سے حضرت شعیب علیہ السلام کا ذکر ہے، مدین میں تھے اور آپ کی دعوت بھی وہی تھی توحید کی، اور ان کی جو اس قوم میں ایک برائی تھی وہ یہ کہ ناپ تول میں کمی کرتے تھے، تو حضرت شعیب علیہ السلام نے بڑے پیارے انداز میں ان کو بتایا کہ بھئی تمہارے لیے وہی بہتر ہے جو تمہیں منافع مل رہا ہے، تم بلا وجہ تمہیں ہر چیز منافع بھی ہے تو تم بلا وجہ جو ہے وہ ناپ تول میں کمی کیوں کرتے ہو؟ ناپ تول میں کمی اگر وہ کرے جو بہت زیادہ محتاج ہے، تو کہہ رہے ہیں تمہیں تو محتاجی بھی نہیں ہے، اور ویسے بھی یہ ناجائز فعل ہے تو اس سے بچنا چاہیے۔ تو انہوں نے کہا کہ یا شعیب و صلاتک تأمرک، کہ آپ کی نماز آپ کو یہ حکم دے رہی ہے کہ ہم اپنے کام میں جو ہم چاہتے ہیں وہ ہم نہ کریں، او ان نفعل فی اموالنا ما نشاء، مال ہمارا مرضی ہماری ہوگی، تو انہوں نے فرمایا، اللہ شعیب علیہ السلام نے فرمایا نہیں، مال اللہ کی جانب سے، مرضی بھی اسی کی چلے گی۔ بہرحال پھر انہوں نے بھی جو انکار کیا اور ان پر بھی جو اللہ کی لعنت ہوئی اور یہ لوگ ہلاک ہو گئے، ایک چیخ آئی اور اس آواز کی چنگاڑ کی وجہ سے یہ ہلاک ہو گئے۔ 8واں رکوع 9واں رکوع وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَىٰ بِآيَاتِنَا، یہاں تھے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے کہ فرعون کی جانب آئے تھے ان کے قوم کی جانب، تو فرعون اور ان قوم نے بھی انکار کیا اور انہوں نے ظلم کیا،
نافرمانی کی تو ان پر بھی جو ہے یہ عذاب آ گیا۔ اور ساتھ میں پھر اسی رکوع میں موسیٰ علیہ السلام کے واقعات کا ذکر ہو گیا۔ پھر اگلا رکوع آخری رکوع ہے 10واں رکوع، وَلَقَدْ آتَيْنَا مُوسَىٰ الْكِتَابَ فَاخْتَلَفَ فِيهِ، یہاں سے بھی بتا دیا گیا کہ موسیٰ علیہ السلام کو کتاب ملی تھی اور قوم نے پھر اختلاف کیا۔ اور اسی طرح ہمارے جو مطلب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی قوم ہے، یہاں پہ کہ قرآن پاک نازل ہوا اور لوگ جو انکار کر رہے ہیں۔ بہرحال یہ ان تمام اقوام جو واقعات آئے ہیں ان سے تسلی ہے کہ ان ہر جگہ ایسا ہی ہوتا ہے کہ کوئی ماننے والے ہوتے ہیں، کوئی نہ ماننے والے ہوتے ہیں، اور جو نہ ماننے والے ہوتے ہیں وہ ہلاک ہو جاتے ہیں۔ پھر یہاں پہ ایک خاص حکم ہے فاستقم کا معمول بھی تھا کہ جو حکم دیا گیا اس پہ استقامت اختیار کریں، اور دوسرے کہ ہم حکم واقعی الصلاۃ طرف النار، نماز کی پابندی کریں۔ تو یہ اور اسی طرح ساتھ ساتھ اللہ پاک نے فرمایا، ایک اصول بیان فرما دیا، وما کان ربک لیہلک القری بظلم واہلھا مصلحون۔ اتنے واقعات آپ نے دیکھے کہ لوگ ہلاک ہو رہے ہیں، تو اللہ پاک نے فرما دیا اللہ ایسی بستی کو ہلاک نہیں کرتے ہیں کہ جب اس میں اصلاح کرنے والے لوگ موجود ہوں۔ بہرحال اگر انسان خود صحیح رہے، نماز وغیرہ کی پابندی کرے، احکام کی پابندی کرے اور دوسروں کی فرمائش کرتے رہے تو اللہ پاک عذاب نازل نہیں فرماتے ہیں۔ اور ان آخر میں وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ، اسی رکوع میں ایک آخری ایک بات یہ بیان کی گئی کہ یہ جو انبیاء کرام کے واقعات اللہ پاک نے بیان کیے، ان کا مقصد کیا ہے؟ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ، کہ تاکہ ان واقعات کو سن کے آپ کے دل میں پختگی آ جائے اور آپ دین کے کام میں مضبوط رہیں۔ وَجَاءَكَ فِي هَٰذَا الْحَقُّ وَمَوْعِظَةٌ وَذِكْرَىٰ لِلْمُؤْمِنِينَ، اور ان واقعات میں جو ہے حق بات بھی آ گئی اور المومنین کے لیے نصیحت بھی ہے۔ بہرحال یہاں تک الحمدللہ سورہ ہود مکمل ہو گیا اور اس میں مختلف انبیاء کرام کے واقعات آئے ہیں۔ اللہ پاک سے دعا اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔